اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین آج ہم جس ٹاپک پہ بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے وی لک اپ۔ وی لک اپ ایسا فارمولا ہے جس کی مدد سے ہماری بہت سی پرابلمز سولو ہو سکتی ہیں۔ اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے۔ یہ انتہائی آسان ہے اگر اس کو صحیح طریقے سے سمجھا جائے۔ تو آئیے ہم اس کو پرفارم کر کے دیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ ہم کیا کیا فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم نے ایکول ٹو کا سائن پریس کرنا ہے اور وی اور ایل لکھیں گے تو یہ ہمارے پاس نیچے لک اپ شو ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد ہم ٹیب پریس کریں گے۔ یہ دیکھیں، ٹیب پریس کیا، اس کے نیچے یہ دیکھیں، یہ آپ کو کیا کہہ رہا ہے کہ لک اپ ویلیو بتائیں۔ لک اپ ویلیو سوری، یہ اس آئی ڈی پہ نہیں، میں اس پہ اپلائی کرتا ہوں سیلری پہ، ایکول ٹو وی لک اپ، اور وہ پوچھ رہا ہے کہ لک اپ ویلیو۔ ویلیو یہاں پہ میں جو بھی ویلیو لکھوں وہ ہماری لک اپ ویلیو کہاں سے سرچ کرے گا، پھر ٹیبل سے سرچ کرے گا۔ تو اس کے بعد پھر کہہ رہا ہے کہ لک اپ کوما لگائیں گے۔ اب لک اپ کے بعد ٹیبل ارے آ جاتا ہے، یہ دیکھیں نیچے وہ کومے کے بعد بتا رہا ہے ہمیں۔ ٹیبل ارے میں ہم آئی ڈی سے سٹارٹ کر کے اور یہ پوری ٹیبل کو سلیکٹ کر لیں گے ماؤس کی مدد سے۔ تو یہ ہمارے پاس اے ون سے ایف الیون تک بن رہا ہے۔ اس کے بعد ہم کوما لگائیں گے، وہ نیچے بتا رہا ہے کہ کالم انڈیکس نمبر، انڈیکس ہوتا ہے کہ یہ کون سی پوزیشن پہ ہمارے پاس اویلیبل ہے، جو رو ہم نے، جو کالم ہم نے لینا ہے، جس میں سے ہم نے ویلیو سلیکٹ کرنی ہے۔ ہم نے کالم کا بتانا ہے ورٹیکلی۔ تو یہاں پہ سیلری، سیلری کے لیے ہمارے پاس یہ ڈی کالم ہے، ڈی ہمارے پاس یہ ڈی کالم ہے۔ ڈی کون سا کالم بنتا ہے، ون ٹو تھری اور فور نمبر پہ بنتا ہے۔ تو یہاں پہ ہم سمپل اس کو لکھ دیں گے فور کومے کے بعد۔ اب دوبارہ مزید اس کے بعد کوما لگائیں گے اور یہ نیچے ہمارے پاس ٹرو اپروکسیمیٹ میچ اور ایگزیکٹ میچ کے لیے فالس۔ تو آپ اس کو یہاں سے بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں یا آپ زیرو لگا سکتے ہیں۔ تو یہ دونوں فالس کنسیڈر کیا جائے گا، ٹھیک ہے، اور یہ بریکٹ کلوز کر دیں گے۔ تو یہ ہم اس کو انٹر کر دیں گے۔ یہ این اے نوٹ اویلیبل کہہ رہا ہے کیونکہ ابھی تک ہم نے اس میں کوئی ویلیو نہیں رکھی۔ میں چاہتا ہوں کہ یہاں پہ ہمارے پاس جو ہمارے پاس یہ آئی ڈی ہے، اس کی جو سیلری ہے وہ ہمیں شو ہو جائے۔ تو میں اس کو یہاں سے کاپی کروں گا اور میں سمپلی اس جگہ پہ لا کے پیسٹ کر دوں گا۔ آپ لکھ بھی سکتے ہیں ویسے بھی۔ اور یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس جو آئی ڈی نمبر 0020 ہے اور اس کے اگینسٹ جو امپلائی ہے اس کی سیلری جو ہمارے پاس کتنی ہے، یہ دیکھ لیں، یہ ہمارے پاس آ گیا۔ اسی طرح اگر ہم اس کو چینج کر کے دیکھیں، یہ ہمارے پاس یہ والی اگر آئی ڈی ہے تو یہ ہم اس کو دیکھیں گے، یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس اس نے اس آئی ڈی کا یہاں پہ شو کروا دیا ہے سیلری کو۔ تو اسی طرح ہم جب ہمارے پاس بہت زیادہ ڈیٹا ہوتا ہے، بڑا ڈیٹا ہوتا ہے، تو اس میں سے ہمیں ویلیوز کو فیچ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، سارٹ آؤٹ کرنا۔ ایک ٹیبل کی مد، ٹیبل میں سے ہمیں کوئی اسپیسیفک ویلیو چاہیے ہوتی ہے، جو بہت ہیوج ٹیبل ہوتا ہے، تو اس میں سے ہمیں جب ویلیوز سارٹ آؤٹ کرنی ہوتی ہے تو اس کے لیے ہمیں بڑا ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ جو وی لک اپ کا فارمولا ہے یہ ہمیں ہیلپ کرتا ہے اس معاملے میں۔ اب نیچے میں نے یہ ایک ڈیزائن کیا ہوا ہے دوبارہ اس کا، یہاں پہ ہم اپلائی کریں گے وی لک اپ کی ویلیو۔ یہاں پہ ہم امپلائی کا نیم فیچ کرنا چاہتے ہیں، ایکول ٹو لکھیں گے اور اس کے بعد پھر امپلائی وی لک اپ، وی لک اپ، یہ ٹیب اسپیس، ٹیب ہم نے دبا دیا اور اس کے بعد ہم نے یہ سیل سلیکٹ کر لیا۔ اس کے بعد کوما لگایا، کوما لگانے کے بعد ہمیں ٹیبل ارے، ٹیبل ارے ہمیں یاد ہے کہ اے ون سے لے کے ایف تک ہے، لیکن میں ویسے سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس اے ون سے لے کے ایف الیون تک ہے۔ تو اس کے بعد پھر ہم کوما لگائیں گے، کوما لگانے کے بعد ہم اس کو مزید کالم انڈیکس، کالم انڈیکس وہ بتا رہا ہے کہ ہمارے پاس یہ نیم آف امپلائی یہ کس کالم میں ہے، تو یہ ہمارے پاس سیکنڈ کالم میں ہے۔ تو سیکنڈ کے لیے ہم یہاں پہ ٹو پریس کر دیں گے اور اس کے بعد پھر ایگزیکٹ میچ کے لیے زیرو پریس کیا اور بریکٹ کلوز کر دی۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس فارمولا اپلائی ہو گیا ہے۔ یہ اب ہم اس کو آئی ڈی دیں گے کوئی بھی، یہ دیکھیں، یہ ہم نے یہاں پہ امپلائی کا آئی ڈی دے دیا ہے، اور یہ دیکھیں، یہ اس نے محمد عامر ہے
اس میں سے فیچ کر لیا ہے تو اسی طرح میں چاہتا ہوں کہ یہ باقی بھی ڈیٹا ہم ایک آئی ڈی اپلائی کریں تو باقی ہمارے پاس یہ سارا ڈیٹا ہمارے پاس شو ہو جائے، ڈیزیگنیشن، سیلری، ڈیوٹی اور پلیس آف پوسٹنگ، یہ سارا اس ایک اسپیسیفک آئی ڈی کا سارا ڈیٹا شو ہو جائے ایک ہمارے آئی ڈی کے اوپر۔ تو اس کے لیے ہم یہ ہول فارمولا اپلائی کریں گے۔ تو اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ ہمیں سب سے پہلے یہاں پہ اس کو ہم یہ ہم سلیکٹ کر لیں گے، یہاں پہ نمبرنگ دینی پڑے گی، جیسے کہ ہمارے پاس یہ نمبر کیا ہے 1 اور یہ ہے 2، یہ 3، اسی طرح 4، 5 اور 6 ہمارے پاس ٹوٹل کالمز ہیں۔ تو 6 کالمز کے لیے ہمیں اس فارمولے کو اپلائی جب کریں گے تو ایکول ٹو کا سائن اور وی لوک اپ۔ اب وہ پوچھ رہا ہے کہ ہمارے پاس ویلیو کہاں سے فیچ کرے۔ ویلیو یہ والی ہم لیں گے جو اس اے کالم میں ہم لکھیں گے، 14 سیل میں اے 14 اور کوما لگا دیں گے ہم، اور ٹیبل ارے، ٹیبل ارے کے لیے ہم یہاں پہ اس کو سلیکٹ کر لیں گے۔ تو اس کے بعد پھر ہم نے کوما لگایا، اس کے بعد ہم کیا کریں گے کہ یہاں پہ اس سیل کو سلیکٹ کریں گے جو ہمارا انڈیکس بن رہا ہے، کالم انڈیکس، یہ ہم اس کو بتا دیں گے، یہ آٹومیٹکلی وہاں سے پک کر لے گا۔ تو اس کے بعد پھر کوما لگائیں گے اور زیرو لگا دیں گے ایگزیکٹ میچ کے لیے، تو بریکٹ بند کی اور انٹر پریس کیا۔ لیں جی، یہ ہمارے پاس آ گیا ہے امپلائی۔ اب اس میں ایک چیز ہے، ہم نے کیونکہ یہ فارمولا سیم، ایک تو یہ ہے کہ آپ اس میں دوبارہ پھر سے یہاں پہ وہ وی لوک اپ لگائیں، فارمولا لکھیں، ٹائم کنزیومنگ کام ہے۔ تو اس کو ہم حل کرنے کے لیے یہاں پہ ہم اس کو F1 دبا کے یہاں پہ جائیں گے، اور ہمیں ویریشن اس میں نہیں چاہیے، ویریشن ہمیں اس کو F4 دبا کے ہم اس کو فریز کر لیں گے۔ اسی طرح اس کو بھی ہم نے فریز کر لیا، اس کو بھی فریز کر لیا، اور یہ ہمیں بی جو ہے نا B12 یہ ہمیں چاہیے، B12 ہمیں چاہیے، اس کو ہم نے ویری کرنا ہے۔ تو اس کو ہم نے نہیں کرنا، اس کو صرف سمپل انٹر پریس کریں گے۔ تو اب اس کو ہم رائٹ سائڈ پہ ڈریگ کریں گے، یہ دیکھیں جیسے کہ یہ رائٹ سائڈ پہ میں ڈریگ کر رہا ہوں اس کو، تو وہ اس نے آٹومیٹکلی سارا ڈیٹا وہاں سے فیچ کر لیا۔ جیسے ہی میں یہاں پہ امپلائی کا کوئی بھی آئی ڈی چینج کروں گا، جیسے کہ میں اس امپلائی کا آئی ڈی لوں گا یہاں سے اور یہاں پہ پیسٹ کروں گا، یہ دیکھیں اس نے مجھے اس آئی ڈی کا 2350124 اس کا سارا ڈیٹا اس نے یہاں سے سلیکٹ کر لیا۔ تو یہ طریقہ کار ہے، ایک سے زیادہ آپ نے اگر یہاں پہ آپ کو چاہیے تو وہ آپ لے سکتے ہیں۔ اس میں ایک اور مزید ایڈیشن ہو سکتی ہے کہ آپ یہاں پہ جب آئی ڈی آپ ایک ایک چینج کرنا پڑتا ہے تو آپ اس کی آئی ڈی کی لسٹ بنا لیں گے۔ جب ہم یہاں پہ ڈیٹا ویلیڈیشن میں جا کے یہاں پہ اس کو بتا دیں گے کہ ہمیں لسٹ چاہیے، یہ ڈیٹا میں گئے اور ڈیٹا ویلیڈیشن میں گئے اور یہ ڈیٹا ویلیڈیشن، یہاں پہ ہم ایک لسٹ جنریٹ کر لیں گے۔ لسٹ ہمیں کیا بتائے، سورس اس کا پوچھ رہے ہیں، سورس ہمیں، ہم نے یہ لسٹ یہاں سے سلیکٹ کر لینی ہے، آئی ڈی کی کمپلیٹ لسٹ۔ تو یہ دیکھیں یہاں پہ میں اس کو سلیکٹ کر لوں گا اور اوکے کر دیا، یہ ہمارے پاس ڈراپ ڈاؤن لسٹ بن گئی۔ اب میں یہاں پہ کوئی بھی آئی ڈی سلیکٹ کروں گا تو وہ اس کا سارا ڈیٹا وہاں سے شو کر لے گا، یہ دیکھیں یہ آئی ڈی میں نے سلیکٹ کیا اور یہ اس نے سارا شو کروا دیا۔ اسی طرح میں جب بھی آئی ڈی یہاں سے چینج کروں گا تو وہ سارا ڈیٹا وہاں سے فیچ کر لے گا۔ یہ ایک چھوٹا سا ٹیبل ہے، یہاں سے ڈیٹا ہمیں سمجھ آ رہی ہے، کہ یہ یہاں سے ڈیٹا آ رہا ہے، لیکن اگر آپ سوچیں کہ 1000 ہمارے پاس ویلیوز ہیں، 1000 اسٹوڈنٹ آئی ڈی ہیں یا امپلائی آئی ڈی ہیں، تو اس کا ڈیٹا ہمیں چاہیے، تو ہم اسپیسیفک جو ہوگا نا، اسپیسیفک ایک بندے کا ڈیٹا اگر ہمیں چاہیے ہوگا تو وہ ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گا ڈھونڈنا۔ تو آپ اسی طرح ڈراپ ڈاؤن لسٹ بنائیں اور یہاں سے سلیکٹ کریں تو یہ آپ کے پاس سارا ڈیٹا اس کا آ جائے گا۔ اسی طرح یہاں پہ مزید جتنے مرضی کالم ہو آپ اسی فارمولے کی مدد سے آپ مزید اس کو ایکسپینڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔